अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हसनैन। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं नूरीन हानम नियाजी, जो इमरान खान नियाजी की बहन है, हसान नियाजी की वालदा हैं। इनके भाई इस टाइम जेल में है, बेटा इस टाइम जेल में है। भाई ने किस तरह ईद गुजारी, बेटे ने किस तरह ईद गुजारी, तो नूरीन हानम नियाजी से पूछते हैं। सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक। कैसे हैं आप? खैर मुबारक, बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, मुझे अपने भाई के हवाले से बताएं, क्योंकि कौम का लीडर है, कौम का रहनुमा है, और कौम आपको पता है कि बहुत मोहब्बत करती है इमरान खान से। कैसी गुजारी है इमरान खान ने ईद का दिन? आज पहला दिन था, कैसा दिन गुजरा है? मेरा तो ख्याल है, देखिए हमारे से तो मुलाकात वो नहीं करवाते ईद पे, कि वो कहते हैं हमारी ईद छुट्टी होती है और हम किसी को मुलाकात नहीं करवाते। और उनको वो अगर इजाजत होती भी, वो हमारी मुलाकात ना करवाते, क्योंकि वो इमरान खान को हर तरह की तकलीफ दे के चाहते हैं और देते हैं। और इमरान खान की देखें, वो तो एक कैद तन्हाई में है। उनको ना कोई उनसे बात कर सकता है। जो उनके पास उनके साथ जो खड़े हैं लोग, जो पुलिस वाले ड्यूटी पे हैं, उनको भी इजाजत नहीं बात करने की, क्योंकि वहां इतने कैमरे लगाए हुए, 7 कैमरे एक छोटे से कमरे में उन्होंने लगाए हुए हैं, ताकि कोई चीज ऐसी ना हो जिससे इनको, क्योंकि ये अब तक इनको ये भी यकीन नहीं आ रहा कि इमरान खान ने असल जेल काट रहे हैं, जो हम्म। आज तक किसी और लीडर, जो सो कॉल्ड लीडर है, मैं इनको लीडर नहीं कहती, जितने भी सियासतदान है इन्होंने काटी है। जो ये कहते हैं हमने जेल काटी, किसी ने वो जेल नहीं काटी जो इमरान खान काट रहे हैं। हम्म। तो उनकी क्या होना था ना, उनके लिए ईद की नमाज पे भी पाबंदी होगी, हर चीज पे पाबंदी होगी ना। आज आप सोचें कि अगर ये जेल में उनको ईद की नमाज के लिए लेके जाएं, तो वहां तो जितने कैद में लोग हैं वो सारे इमरान खान के सपोर्टर ही हैं आप सबसे, हम्म। क्योंकि कई दफा वो हमें मिलते हैं या गुजरते हैं, वो सब बेचारे इमरान खान जिंदाबाद कह रहे होते हैं। तो इनको सब हम्म। पता है, तो इसलिए इन्होंने उनको ऐसे रखा हुआ, इनका ख्याल है लोग भूल जाएंगे, लेकिन लोग उनको पहले से ज्यादा याद कर रहे हैं। नहीं, अच्छा मुझे बताएं कि आज इमरान खान को ईद की नमाज की इजाजत नहीं दी गई। बुशरा बीबी के हवाले से भी यही खबर है कि आज वो अपने सेल से ही नहीं निकल पाए। हाँ, मेरा यही खबर, मैंने टीवी पे ये देखा था, मुझे पता नहीं अब इसकी असल तो बात नहीं पता, लेकिन यही आ रहा था कि नहीं दी गई, कि वो अपने कमरे में थे। क्यों इतनी फस्तायत क्यों है इस हद तक जाना कि एक इन। इतनी मेरा तो ख्याल है जिस हद तक ये जा चुके हैं, कि इनको ये भी नहीं पता चल रहा और आगे हम उनके साथ करें क्या। आप मुझे बताएं, हम्म। बगैर वजह के उनको जेल में रखा हुआ है। इनका ख्याल था वो जेल में होंगे, ये बाहर होंगे, अवाम भूल जाएगी, लोग इनको याद कर रहे होंगे कि ये लीडर हमारे आ गए हैं। सबको पता है कि जिन्होंने वोट दिए हैं, कि इनको उन्होंने वोट नहीं दिया, ये कुर्सियों पे बैठ गए, लेकिन इनसे बैठा भी नहीं जा रहा। आप सोचे ये बैठे वजारतों पे है, लेकिन ये सारी बात ये इमरान खान के ऊपर इनका फोकस है, ये बात ही उनकी अच्छा। करते हैं, क्योंकि अच्छा, इन्हें आपकी पता है। आपकी इमरान खान से जो आखिरी मुलाकात हुई, तो उसमें क्या बात हुई? क्योंकि आगे ईद आने वाली थी, तो ईद के हवाले से कोई बात हुई, कौम के नाम कोई पैगाम? वो तो हाँ, वो तो हमेशा कहते हैं कौम को, कि मैं कौम को हमेशा कहेंगे। जैसे मैं जब जाती हूँ तो मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं कोट लखपत गई थी हसान को मिलने, और जितने लोग मुझे मिलते हैं, वो जो कैदी हैं, जो कैद हैं, उन वो और जितने बाकी लोग मिलते हैं वहां पे, अमला है या जो भी, वो सब कहते हैं हमारे इमरान खान को सलाम दें। तो मैं उनको हम्म। यही कहती हूँ कि कोट लखपत से सारे आपको सलाम दे रहे हैं, तो वो कहते हैं मेरा हम्म। भी उनको सलाम देना। तो अच्छा। वो लोग तो देखें, अल्लाह ने, अल्लाह को पता है कि उन्होंने जो कुर्बानी दी है, वो इतनी बड़ी कुर्बानी है कि ये थोड़ी कुर्बानी नहीं है। वो सिर्फ जेल नहीं है, इन्होंने जेल पे उन पे जो बेहुदा केसेस बना के चलाए हैं, तो वो और उन्होंने फेस किए। उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं जिस वो हर केस के ऊपर अदालतें लगी, हमने वहां बैठ के देखा। मैं कहती हूँ उसके बाद ना किसी जज की इज्जत रही है किसी के दिल में, हमारे दिल में भी नहीं और बाकी किसी के दिल में भी नहीं। और ये हम्म। पता चल गया कि अदालतों के अंदर क्या निजाम है, और कोई कोई आपको इंसाफ कहीं से नहीं मिलेगा। झूठे केसेस बनाए, झूठे केसेस में फंसाए, असल इंसाफ है वो आपको कहीं मिलेगा भी नहीं। अच्छा, नूरीन हानम न्याजी, आप ये बताइएगा कि आप अपने भाई के बगैर, अपने बेटे के बगैर कैसी ईद गुजार रही हैं? मतलब ईद तो चले हमारी उम्र में ऐसी ईद होती है कि जो गुजारे,
لیکن افسوس اور تکلیف ہے بیٹا تو میرا ان لوگوں کے ساتھ ہے جو عمران خان کے پیچھے چل رہے ہیں اور ان کو ایز اے لیڈر فالو کر رہے ہیں. میرا بیٹے کا بھی وہ لیڈر ہے. اور تکلیف عمران خان کے لیے کہ انہوں نے جتنی بڑی قربانی پاکستان کے لیے دی ہے، انہوں نے پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے عوام کے لیے کیا سب کچھ. انہوں نے السلام علیکم، میں حسنین، آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں نورین خانم نیازی، جو عمران خان نیازی کی بہن ہے، حسان نیازی کی والدہ ہیں. ان کے بھائی اس ٹائم جیل میں ہے، بیٹا اس ٹائم جیل میں ہے. بھائی نے کس طرح عید گزاری، بیٹے نے کس طرح عید گزاری، تو نورین خانم نیازی سے پوچھتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ کو عید مبارک، کیسے ہیں آپ؟ خیر مبارک، بالکل ٹھیک، اللہ کا شکر. اچھا، مجھے اپنے بھائی کے حوالے سے بتائیں، کیونکہ قوم کا لیڈر ہے، قوم کا رہنما ہے، اور قوم آپ کو پتہ ہے کہ بہت محبت کرتی ہے عمران خان سے. کیسی گزاری ہے عمران خان نے عید کا دن؟ آج پہلا دن تھا، کیسا دن گزرا ہے؟ میرا تو خیال ہے دیکھیں ہمارے سے تو ملاقات وہ نہیں کرواتے عید پہ، کہ وہ کہتے ہیں ہماری عید چھٹی ہوتی ہے اور ہم کسی کو ملاقات نہیں کرواتے. اور ان کو وہ اگر اجازت ہوتی بھی وہ ہماری ملاقات نہ کرواتے، کیونکہ وہ عمران خان کو ہر طرح کی تکلیف دے کے چاہتے ہیں اور دیتے ہیں. اور عمران خان کی دیکھیں وہ تو ایک قید تنہائی میں ہے. ان کو نہ کوئی ان سے بات کر سکتا ہے. جو ان کے پاس ان کے ساتھ جو کھڑے ہیں لوگ جو پولیس والے ڈیوٹی پہ ہیں، ان کو بھی اجازت نہیں بات کرنے کی، کیونکہ وہاں اتنے کیمرے لگائے ہوئے، 7 کیمرے ایک چھوٹے سے کمرے میں انہوں نے لگائے ہوئے ہیں، تاکہ کوئی چیز ایسی نہ ہو جس سے ان کو، کیونکہ یہ اب تک ان کو یہ بھی یقین نہیں آ رہا کہ عمران خان نے اصل جیل کاٹ رہے ہیں، جو ہوں، آج تک کسی اور لیڈر، جو سو کال لیڈر ہے، میں ان کو لیڈر نہیں کہتی، جتنے بھی سیاست دان ہیں انہوں نے کاٹی ہے، جو یہ کہتے ہیں ہم نے جیل کاٹی، کسی نے وہ جیل نہیں کاٹی جو عمران خان کاٹ رہے ہیں. ہوں، تو ان کی کیا ہونا تھا، نہ ان کے لیے عید کی نماز پہ بھی پابندی ہوئے گی، ہر چیز پہ پابندی ہوئے گی نا. آج آپ سوچیں کہ اگر یہ جیل میں ان کو عید کی نماز کے لیے لے کے جائیں تو وہاں تو جتنے قید میں لوگ ہیں وہ سارے عمران خان کے سپورٹر ہی ہیں آپ سب سے، ہوں. کیونکہ کئی دفعہ وہ ہمیں ملتے ہیں یا گزرتے ہیں، وہ سب بیچارے عمران خان زندہ باد کہہ رہے ہوتے ہیں، تو ان کو سب ہوں. پتہ ہے. تو اس لیے انہوں نے ان کو ایسے رکھا ہوا، ان کا خیال ہے لوگ بھول جائیں گے، لیکن لوگ ان کو پہلے سے زیادہ یاد کر رہے ہیں. نہیں، اچھا مجھے بتائیں کہ آج عمران خان کو عید کی نماز کی اجازت نہیں دی گئی. بشریٰ بی بی کے حوالے سے بھی یہی خبر ہے کہ آج وہ اپنے سیل سے ہی نہیں نکل پائے. ہاں میرا یہی خبر، میں نے ٹی وی پہ یہ دیکھا تھا، مجھے پتا نہیں اب اس کی اصل تو بات نہیں پتا، لیکن یہی آ رہا تھا کہ نہیں دی گئی، کہ وہ اپنے کمرے میں تھے. کیوں اتنی فستائیت کیوں ہے اس حد تک جانا کہ اتنی ایک میرا تو خیال ہے جس حد تک یہ جا چکے ہیں کہ ان کو یہ بھی نہیں پتا چل رہا اور آگے ہم ان کے ساتھ کریں کیا. آپ مجھے ہوں، بتائیں بغیر وجہ کہ ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے، ان کا خیال تھا وہ جیل میں ہوئیں گے، باہر ہوئیں گے، عوام بھول جائے گی، لوگ ان کو یاد کر رہے ہوں گے کہ یہ لیڈر ہمارے آ گئے ہیں. سب کو پتہ ہے کہ جنہوں نے ووٹ دیے ہیں کہ ان کو انہوں نے ووٹ نہیں دیا، یہ کرسیوں پہ بیٹھ گئے، لیکن ان سے بیٹھا بھی نہیں جا رہا. آپ سوچیں یہ بیٹھے وزارتوں پہ ہیں، لیکن یہ ساری وقت یہ عمران خان کے اوپر ان کا فوکس ہے، یہ بات ہی ان کی اچھا کرتے ہیں کیونکہ اچھا انہیں آپ پتہ کی ہے. آپ کی عمران خان سے جو آخری ملاقات ہوئی تو اس میں کیا بات ہوئی؟ کیونکہ آگے عید آنے والی تھی، تو عید کے حوالے سے کوئی بات ہوئی، قوم کے نام کوئی پیغام؟ وہ تو ہاں وہ تو ہمیشہ کہتے ہیں قوم کو، کہ میں قوم کو ہمیشہ کہیں گے. جیسے میں جب جاتی ہوں تو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ میں کوٹ لکھپت گئی تھی حسان کو ملنے، اور جتنے لوگ مجھے ملتے ہیں، وہ جو قیدی ہیں جو قید ہیں، وہ اور جتنے باقی لوگ ملتے ہیں وہاں پہ، عملہ ہے یا جو بھی، وہ سب کہتے ہیں ہمارے عمران خان کو سلام دیں. تو میں ان کو ہوں، یہی کہتی ہوں کہ کوٹ لکھپت سے سارے آپ کو سلام دے رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں میرا ہوں، بھی ان کو سلام دینا. تو اچھا. وہ لوگ تو دیکھیں اللہ نے، اللہ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو قربانی دی ہے وہ اتنی بڑی قربانی ہے کہ یہ تھوڑی قربانی نہیں ہے. وہ صرف جیل نہیں ہے، انہوں نے جیل پہ ان پہ جو بےہودہ کیسز بنا کے چلائے ہیں، تو وہ اور انہوں نے فیس کیے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں وہ ہر کیس کے اوپر عدالتیں لگی، ہم نے وہاں بیٹھ کے دیکھا
میں کہتی ہوں اس کے بعد نہ کسی جج کی عزت رہی ہے کسی کے دل میں، ہمارے دل میں بھی نہیں اور باقی کسی کے دل میں بھی نہیں، اور یہ پتہ چل گیا کہ عدالتوں کے اندر کیا نظام ہے اور کوئی آپ کو انصاف کہیں سے نہیں ملے گا، جھوٹے کیسز بنائیں، جھوٹے کیسز میں پھنسائیں، اصل انصاف ہے وہ آپ کو کہیں ملے گا بھی نہیں۔ اچھا نورین خانم نیازی، آپ یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے بھائی کے بغیر، اپنے بیٹے کے بغیر کیسی عید گزاری ہیں؟ مطلب عید تو چلے ہماری عمر میں ایسی عید ہوتی ہے کہ جو گزاریں، لیکن افسوس اور تکلیف ہے بیٹا تو میرا ان لوگوں کے ساتھ ہے جو عمران خان کے پیچھے چل رہے ہیں اور ان کو ایز اے لیڈر فالو کر رہے ہیں، میرا بیٹے کا بھی وہ لیڈر ہے، اور تکلیف عمران خان کے لیے کہ انہوں نے جتنی بڑی قربانی پاکستان کے لیے دی ہے، انہوں نے پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے عوام کے لیے کیا سب کچھ، انہوں نے